بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میرا نام ہے عمران, میں بیسی گجرات کا رہنے والا ہوں اور کچھ ٹائم پہلے دبئی گیا تھا بھائی کے پاس وزٹ پہ. اس کے بعد مجھے وہاں پہ نا گلے میں گلٹیوں کی پرابلم ہوئی تھی, تو میں نے اپنے بھائی کو بتایا رات کو. جب میں نے بھائی کو بتایا تو میں کافی پریشان تھا. بھائی نے کہا چلے صبح آپ کو میں ہاسپٹل لے کے جاؤں گا. دبئی میں ہاسپٹل ہے کویتی ہاسپٹل, کافی مشہور ہاسپٹل ہے, کافی بڑا ہاسپٹل ہے, بہت دور سے وہاں پہ لوگ چیک اپ کروانے آتے ہیں. دبئی کا کہہ لیں بہت مشہور ہاسپٹل ہے وہ. تو میری گلٹیاں تھیں تو جب میں پانی وغیرہ پیتا تھا, کچھ کھاتا تھا تو مجھے محسوس ہوتا تھا, پین ہوتی تھی مجھے, تو کافی مجھے پریشانی تھی. تو مجھے ایک ڈاکٹر نے بولا تھا, آپریشن کا بولا تھا کہ یہ آپریشن کے ساتھ جائیں گی. کافی میں کہہ لیں کہ اپسیٹ بھی تھا, پریشان بھی تھا. رات کو میں اچانک فیس بک یوز کر رہا تھا تو سرکار کی ایک دم سے ویڈیو آئی, میں نے اس پہ کلک کیا تو سرکار لائیو دم فرما رہے تھے, آئی تھنک برطانیہ تھے, تو سرکار دم فرما رہے تھے. سرکار نے فرمایا کہ آپ جہاں پہ آپ کے تکلیف ہے آپ وہاں پہ ہاتھ رکھیں. میں نے اپنی گلڈیوں پہ ہاتھ رکھا, سرکار نے دم کیا. جب میں صبح اٹھا نماز کے لیے گیا تو میں نے وضو کیا, وضو کے بعد جب میں نے ایسے ہاتھ لگائے اپنے تو پہلے میری گلڈیاں محسوس ہوتی, مجھے گلڈیاں محسوس نہیں ہوئی. میں جلدی سے بھائی کے پاس آیا, میں نے بھائی کو بتایا کہ میری گلڈیاں نہیں محسوس ہے. بھائی نے مجھے بتایا کہ رات کو آپ نے دم کروایا تھا, سرکار کا چل رہا تھا جو لائیو. میں نے کہا جی بالکل. تو تب سے نا میرے دل میں ایک تڑپ تھی کہ میں سرکار کو ملوں. میں نے سرکار نے مجھے دم کیا ہے. میں پاکستان آیا تو ٹائم نہیں لگا مجھے کافی دیر سے. میں جب آیا یہاں پہ میں نے سرکار کو دیکھا, جب سرکار سے ملا, یقین جانے کہ جو میری فیلنگس تھی میں آپ کو وہ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ اسی طرح ان کی زبان میں شفا رکھے, ہماری دعائیں. آپ ہمارے دیکھنے والوں کو یہ پیغام دینا چاہیں گے کہ صرف سامنے نہیں, اگر سرکار کے آواز دم کی لوگوں تک پہنچ جائے تو اللہ تعالیٰ شفا دے دیتا ہے؟ بالکل جی, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے نیت المؤمن خیر من عمل. اگر آپ کی دل کی نیت ٹھیک ہے نا تو آپ کسی کو بھی کوئی بھی ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائے گا. تو یہ تو پھر بھی بہت بڑی ہستی ہیں. یہ جو کہتے ہیں کہ فیس بک سے شفا نہیں ہوتی فلاں یہ وہ وغیرہ وغیرہ, یہ سب میں کہتا ہوں کہ یہ ویڈیو دیکھیں تو انشاءاللہ میں جب تک میری زندگی ہے میں سرکار کا عاشق رہوں گا انشاءاللہ. اب دیکھنے والا بندہ, اب اسے کسی نے کوئی بتایا تو نہیں ہے, اس لیے آپ کو ہم کہتے ہیں جہاں ہو سکتا ہے, جہاں تک ہو سکتا ہے انسانیت کو فائدہ پہنچنا چاہیے. جس نے دیکھیں اللہ کہتا ہے کہ تم زمین والوں پہ رحم کرو اور عرش والا تم پہ رحم کرے گا. اس لیے زمین پہ رحم کرنے والے لوگوں کا بڑا مقام ہوتا ہے. آپ آئے ہیں, دیکھ کے چلے جا چکے ہیں, آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ اگر کوئی مجبور ہے پریشان حال ہے تو آپ اپنے دل کی عقیدت سے محبت سے اس نیکی میں شامل ہو جائیں گے. جب اس نیکی میں شامل ہو جائیں گے آ کر یہاں تو مرض تو ختم ہو جائے گی, لیکن اس نیکی کا صلہ اس کا بدلہ محشر میں بھی آپ کو ملے گا. اس لیے تھوڑا سا سامان, تھوڑی سی محبتوں کا سامان آپ یہاں ہی کرنا لے کے جایا کریں, بلکہ آخرت کا بھی لے کے جایا کریں. اللہ کریم ہماری دنیا اور آخرت دونوں کو درست فرمائے.